अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ शाम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर हैं जनाब। इंपॉर्टेंट खबरें हैं जी, क्योंकि एक बड़ा अहम इजलास हुआ, मीटिंग हुई और इस मीटिंग में बेसिकली फैसला ये करना था कि आगे क्या स्ट्रैटेजी अपनाई जाएगी। तो पीटीआई के लीडर्स फिर किस नतीजे पर पहुंचे आपके साथ शेयर करते हैं। इसके साथ साथ कुछ बात करेंगे। मरीम नवाज साहिबा भी आज सड़कों पर निकली हुई थी और जायज़ा इंतजामात लेने के लिए कि क्या सूरत हाल है बसंत के हवाले से। और फिर उसके बाद ये भी बात करेंगे कि मिशाल यूसुफजई साहिबा जो हैं, क्या उनके खिलाफ अब पार्टी कार्रवाई करेगी या नहीं। तो ये काफ़ी कुछ है इस व्लॉग में। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं उस बड़े इजलास की जिसकी इस वक्त बड़ी बाज़गश्त है। और ये पीटीआई के पार्लिमानी लीडर्स का, टिकट होल्डर्स का, इनके अपोजिशन लीडर्स और जो इनके पार्टी के अहम अहदेदारान हैं उनका इजलास था। तो एक बड़ी गैदरिंग थी जो कि खैबर पख्तूनख्वा हाउस इस्लामाबाद में इकट्ठी की गई थी और इसमें सुहेल आफरीदी साहब भी ऑफ कोर्स मौजूद थे। तो यहाँ पर जो सबसे पहले तो तकरीरें वगैरह हुई। ज़ाहिर है हर किसी ने अपने अपने आप कह लें कि नज़रियात का, जज्बात का और अपनी अपनी सजेशंस भी दी, इजहार भी किया। यानी कि शाहिद खटक साहब हों, उन्होंने ज़रा क्लैरिटी मांगी कि जी 8 फरवरी के लिए कुछ क्लैरिटी होनी चाहिए। फैसल जावेद खान साहब कह रहे थे कि कोई हतमी लाहेअमल देकर उठा जाए। दीगर लोगों ने भी अपनी अपनी सजेशंस दी और बात हुई कि इमरान खान साहब की सेहत के ऊपर जो है वो कोई कॉम्प्रोमाइज़ ना किया जाए। शाहिद खटक साहब इस बात पे भी ज़ोर दे रहे थे कि जैसे आज सब यहाँ पे इकट्ठे हुए हैं, तो अगर इसी तरह सब अडयाला के बाहर इकट्ठे हों, सुप्रीम कोर्ट के बाहर इकट्ठे हों, तो जब सारे मिलकर किसी जगह पे भी इकट्ठे होंगे तो उसका एक इम्पैक्ट अलग होगा। तो ये वो ज़ोर देते हुए नज़र आए, क्योंकि अब वो पार्लिमानी लीडर भी हैं, कि तमाम लोगों को अपनी स्ट्रेंथ जो है वो शो करना होगी। और ये मेरा ख़्याल है एक बड़ी बेसिक वैसे बात है कि ये तो हर कोई इनके ऊपर बात कर रहा है कि हर जगह पे ये लोग दिखाई नहीं देते। बहुत कम शायद 5 से 10% इनके पार्लियामेंटेरियंस हैं जो मुख्तलिफ एहतजाजों वगैरह में नज़र आ जाते हैं, अडयाला के बाहर दिखाई देते हैं। अदरवाइज़ आपको कहीं पे कोई पूरी स्ट्रेंथ जो है वो दिखाई नहीं देती। तो इस हवाले से ये उनका पॉइंट तो बिल्कुल ठीक था, लेकिन असल बात ये थी कि आज एक्सपेक्टेशंस ये थी कि जी कोई शायद नई स्ट्रैटेजी सामने आ सके और इमरान खान साहब के ख़ास तौर पर जो सेहत के मामलात हैं उसके बाद कुछ तशवीश ज़्यादा बढ़ जाएगी और कोई हतमी लाहेअमल सामने आ सकेगा। अच्छा, इसमें मैंने जो आपको आखिरी व्लॉग में बात की थी, अगर आपको याद हो, तो मैंने यही कहा था कि फ़िलहाल मुझे तो कोई एक्सपेक्टेशन नहीं है कि इन्होंने कोई नया लाहेअमल देना है या कोई नई स्ट्रैटेजी अनाउंस करनी है। बज़ाहिर यही था कि जो 8 फरवरी का एहतजाज है उसी को ज़्यादा मौसर बनाने की बात की जाएगी और उसके साथ साथ ये कहा जाएगा कि आगे भी हम अपनी जो जिद्दोजहद है वो जारी रखेंगे। अब आप देखिए, बात बाज़ लोगों को बड़ी कड़वी लगती है और बाज़ लोग कहते हैं कि जी सब कुछ पीटीआई के लोग बेचारे बर्दाश्त कर रहे हैं, उसके बावजूद भी उन पे तनकीद होती है। तो भाई तनकीद तो इसलिए होती है कि जब जो चीज़ें वो कर सकते हैं अगर वो करते हुए ना नज़र आ रहे हैं तो ज़ाहिर सी बात है फिर उसके ऊपर उनके लाहेअमल के ऊपर, उनकी स्ट्रैटेजी के ऊपर बात तो होगी। अब देखिए, अगर एक नज़र आप दौड़ाएं तो इमरान खान साहब ने अभी तक जितने भी बड़े एहतजाज किए हैं तो उनकी अनाउंसमेंट्स उन्होंने खुद की। यानी कि जो अक्टूबर का एहतजाज था उसकी डेट उन्होंने खुद दी। जो 26 नवंबर वाला मामला था, 24 नवंबर की वो डेट थी बेसिकली, वो भी इमरान खान साहब ने खुद दी। और उस 24 नवंबर की डेट के बाद इमरान खान साहब ने कोई खुद से डेट नहीं दी, तो पार्टी की तरफ से भी किसी किस्म की कोई स्ट्रैटेजी नहीं बनाई गई और ना ही उन्होंने कोई खुद से डेट अनाउंस की, ना कोई एहतजाज उस लेवल का किया। उसके बाद अगर कोई जलसे जुलूस या कोई चीज़ हुई तो वो भी इमरान खान साहब ने कोई हिदायत कर दी तो हो गया। और उसके बाद फिर इमरान खान साहब की मुलाकातें हो गई बंद और उसके बाद से तो फिर बिल्कुल ही जिस तरह पार्टी जो है क्लूलेस हो गई कि उसने करना क्या है। तो सिर्फ इसमें अगर कोई एहतजाजी या मज़ाहमती आपको एलिमेंट नज़र आ रहा था तो वो सिर्फ और सिर्फ अलीमा खान की वजह से नज़र आ रहा था, जो हर अडयाला में हर मंगल को जाती हैं अडयाला के बाहर और उन्होंने जाके वहाँ पे एक मज़ाहमत की दास्तान रकम की। भले वो मिल नहीं पाती, भले उनके ऊपर तशद्दुद हो, भले वो गिरफ्तार हों, पानी फेंका जाए, अंडे फेंके जाएं, बदतमीज़ी की जाए, प्लांटेड किस्म के क्वेश्चंस करके उन्हें अनॉय करने की कोशिश की जाए, उनके ऊपर टाउट्स छोड़ दिए जाएँ, कुछ भी किया जाए। लेकिन वो वाहिद खातून है कि जिन्होंने अपनी पूरी मज़ाहमत दिखाई और उनके अलावा पीटीआई में कोई जो है वो उस तरीके से आपको मज़ाहमत की दास्तान रकम करता नज़र नहीं आया। उसके अलावा अगर किसी का नाम आता है तो वो फिर ज़ाहिर है सुहेल आफरीदी और उनकी कैबिनेट के कुछ लोग हैं जो कि आपको फिर स्ट्रीट मूवमेंट के लिए एक्टिव दिखाई दिए, जिन्होंने वाक़तन इर्ताश पैदा किया और कुछ थोड़ी सी एक जिसको कहते हैं कि रेजिस्टेंस शो की और एक स्ट्रेंथ शो की।
لیکن انہوں نے بھی کوئی ایسا بڑا احتجاج یا جس کو آپ کہیں کہ ایک کوئی اسٹریٹجی وائز کوئی ایسی چیز نہیں دی جس سے آپ کہیں کہ کوئی پریشر اس حد تک جائے کہ جناب اب اس مسئلے کا حل کیا کرنا ہے. تو وہ والی سچویشن تو ابھی بھی خیر نہیں آ سکی. اب مجھے یہ سب دیکھتے ہوئے تو کوئی آج بھی امید نہیں تھی کہ ان کا ٹریک ریکارڈ یہ ہے کہ یہ اتنا بڑا فیصلہ خود نہیں کرتے. کوئی ڈیٹ اناؤنس کرنا، لانگ مارچ اناؤنس کرنا یا کسی بھی حوالے سے کوئی اسٹریٹجی بنانا، وہ یہ لوگ نہیں خود سے لیتے ذمہ داری. اور یہ پھر ہمیں اب ایک پورا ایک نا جس کو کہتے ہیں نا میوزیکل چیئر، وہ دکھائی دیتی ہے. کیسے کہ پارٹی کارکنان کہہ رہے ہوں گے کہ جی ہمیں لاہ عمل دو، اور جو پارٹی لیڈرشپ ہے وہ کہہ رہی ہوگی، عمران خان صاحب کی بہن کہہ رہی ہوں گی کہ سہیل آفریدی اور باقی جو پارٹی لیڈرشپ ہے وہ لاہ عمل دے. پھر وہ جو ہیں وہ آگے سے کہہ رہے ہوں گے سہیل آفریدی صاحب کی جو مرکزی لیڈرشپ ہے وہ لاہ عمل دے. جو مرکزی لیڈرشپ میں لوگ آتے ہیں یعنی کہ جنید اکبر صاحب ہوں گے یا سلمان اکرم راجہ صاحب، بیرسٹر گوہر صاحب، وہ کہہ رہے ہوں گے کہ جی ہمارے اوپر تو عمران خان صاحب نے یہ ذمہ داری ڈالی نہیں. انہوں نے تو کہا ہے کہ جی علامہ راجہ ناصر عباس اور محمود خان اچکزئی صاحب جو ہیں وہ لاہ عمل دیں گے. اور وہ آگے سے کہہ رہے ہوتے ہیں کہ جی ہم تو صبر تحمل سے چلیں گے. تو ایک میوزیکل چیئر جو ہے وہ چل رہی ہے. کوئی اس چیز کی ذمہ داری لینے کو تیار دکھائی نہیں دے رہا کہ وہ کوئی آگے سے بڑھ کر لیڈ کرنا چاہے کہ جناب میرے خیال سے یہ کرنا ہے اور کرنا ہے ہم نے. اور اگر ایسا کوئی شاید کرنا بھی چاہتا ہو تو میرا خیال ہے کہ اس کو کرنے بھی نہیں دیا جائے گا، کیونکہ اس کے اوپر کوئی متفق نہیں ہوگا. یہ جو پیچھے احتجاج بھی ہوئے اس وجہ سے ہو گئے کہ وہ عمران خان کی ڈیٹس تھیں، تو اس کے اوپر پھر کوئی چاہتا یا نہ چاہتا، کوئی دل سے راضی تھا یا نہیں راضی تھا، بہرحال وہ پھر اس کے اوپر کوئی آگے کویسچن نہیں کر سکا اور ان کو اس کا حصہ بننا پڑا. لیکن اب صورتحال یہ کہ چونکہ عمران خان صاحب سے ملاقات نہیں ہو رہی اور عمران خان صاحب تو کوئی لاہ عمل دے نہیں پا رہے، تو اس وجہ سے اب جو باہر بیٹھی قیادت ہے وہ بالکل ایک دوسرے کے اوپر، وہ کہتے ہیں نا جو آپ بال اس کے ہاتھ میں پھر وہ اس کے ہاتھ میں، تو وہ والی صورتحال کر رہی ہے. ابھی بھی انہوں نے جو لاہ عمل دیا ہے اس میں جو آج کا اعلامیہ ہے وہ کیا کہہ رہا ہے کہ جی 8 فروری کو شٹر ڈاؤن ہڑتال کی جائے گی، شام کو مشل بردار ریلیاں نکالی جائیں گی، سپریم کورٹ کے سامنے دوبارہ یاد دہانی یادداشت پیش کی جائے گی، بانی چیئرمین کے صحت مسائل پر اجلاس میں تشویش کا اظہار کیا گیا، وادی تیرہ سے جبری انخلا کو مسترد کیا گیا، وادی تیرہ کے رہائشیوں کی بحالی کا فوری مطالبہ کیا گیا. اور اب ان کے پوائنٹس کو اگر آپ ایک ذرا ڈائسیکٹ کر لیں تو جو میں نے کہا کہ 8 فروری کو شٹر ڈاؤن ہڑتال، اب بھائی وہی بات میں پھر دہراؤں گی کہ شٹر ڈاؤن تو آدھا ویسے ہی ہوگا کیونکہ سنڈے ہے، تو آپ آدھا باقی جو لوگ جو تھوڑے بہت کچھ لوگ ہوتے ہیں دکانیں پھر بھی کھول لیتے ہیں، ان تک اگر آپ میسج نہیں پراپرلی پہنچائیں گے، ان کی جو تنظیمیں ہیں، جو مارکیٹس کی صدر وغیرہ ہوتے ہیں تاجر تنظیموں کے، ان کو آپ کو آن بورڈ لینا پڑتا ہے اور وہ بڑا کم سطح پر ہوا ہے آنیسٹلی. تو وہ بھی اتنا کوئی خاص افیکٹو نہیں ہو پائے گا. پھر شام کو مشل بردار ریلیز نکالی جائیں گی. اب اس میں بھی آپ کو خیبر پختونخوا میں تو بہترین ریلیز دیکھنے کو ملیں گی، یہ تو میں آپ کو بتا سکتی ہوں کہ جناب خیبر پختونخوا میں بڑی بڑی مشل بردار ریلیز ہوں گی. وہ بیوٹیفل بھی لگیں گی بہت، کیونکہ مشل بردار ریلیز رات کے ٹائم پہ آپ نکالیں گے تو وہ ایک آپ کو اچھا امپیکٹ جائے گا. خیبر پختونخوا میں شاید آپ کی اسٹرائک بھی اچھے طریقے سے آپ کر لیں تو وہاں پہ بھی آپ کو یہ چیز نہیں کر، لیکن کیا پنجاب میں آپ کو وہ اسٹرائک اس لیول پر نظر آئے گی؟ مشکل ہے. کیا سندھ میں نظر آئے گی؟ مشکل بات ہے. تو آپ ریلیز کیا سندھ میں دیکھ پائیں گے؟ یس، سندھ میں آپ کچھ حد تک ریلیز دیکھ لیں گے، لیکن کراچی میں یا بہت ساری جگہوں پہ شاید نہیں دیکھ پائیں گے. لاہور میں کیا ہوگا؟ لاہور میں تو بسنت چل رہی ہوگی، اور اس کے بعد جو باقی پنجاب کے علاقے ہیں وہاں پہ آپ چند ایک جگہوں پر شاید کوئی دیکھ لیں ایسی ریلی. لیکن کوئی اگر آپ یہ کہیں کہ کوئی ہر سڑک پر ریلی نکلی ہوگی تو نہیں نکلی ہوگی. تو یہ ہوگا. اس کے بعد پھر جو یہ بات تھی کہ عمران خان صاحب کے لیے جو دوبارہ یاد دہانی کی یادداشت پیش کی جائے گی سپریم کورٹ، تو وہ تو آپ پہلے بھی کر کے آ گئے ہیں، دوبارہ بھی آپ وہاں چلے جائیں گے تو وہ تب کیا کر لیں گے؟ پہلے انہوں نے آرڈر کر دیا، مل گئی آپ کو رپورٹس، تو اس سے کیا فرق پڑے گا؟ تو وہ بھی نہیں ہوگا. اس کے بعد آگے تو آپ کے مطالبے ہیں کہ جی جبری انخلا کو مسترد کیا جاتا ہے، رہائشیوں کی فوری بحالی کا مطالبہ، اور یہ جو ان کے لیے فیسیلیٹیشنز وغیرہ ہے، تو یہ چیزیں تو آپ پہلے بھی ڈیمانڈ کر ہی رہے ہیں. اب آپ ایپکس کمیٹی میں بیٹھ گئے ہیں تو وہاں پر کچھ چیزوں پہ اتفاق بھی ہو گیا، تو ہوپ فلی یہ اب بائی دا ٹائم چیزیں سیٹل بھی ہو جائیں. اچھا، آج ایک خبر بڑی میں انٹرسٹنگ دیکھ رہی تھی کہ یہ بات کہی جا رہی تھی کہ فیصلہ ہو گیا کہ اب سہیل آفریدی کی مزید کردار کشی نہیں ہوگی. اچھا، یہ جو میں کردار کشی
खुशी कह रही हूँ, ये जो रियासती सतह पर हम देख रहे थे कि उनके खिलाफ डॉक्यूमेंट्रीज़ बनती थी, इल्ज़ामात लगते थे, प्रेस कॉन्फ्रेंसेस होती थी, वीडियोज़ चलती थी, तो वो अब जी शायद थोड़ा सा कम हो जाए और ना उस तरह से किया जाए, क्योंकि बकौल उनके कि जी सुहेल आफरीदी साहब चूँकि ऑन बोर्ड आए हैं और उन्होंने एपेक्स कमेटी का इजलास बुलाया, वज़ीर आज़म से मुलाकात की, जनाजे को कंधा दिया और कुछ इस तरह के जेस्चर्स दिए हैं, तो उसकी वजह से अब शायद उनको थोड़ा सा कम निशाने पर रखा जाए। अच्छा, मैं ये सोच रही थी कि अगर ये इस तरह से फ़ैसला कहीं हो गया है तो शायद ये सुहेल आफरीदी के लिए ज़्यादा फ़िक्रमंद होने की बात है। उसकी वजह ये है कि जब इधर से तनकीद बंद होगी तो फिर ये याद रखिए कि आपके अपने तरफ से जो तनकीद है वो शुरू हो जाएगी। जब तक वो लोग तनकीद कर रहे थे, रियासती सतह पर हुकूमत के लोग, इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से तनकीद हो रही थी, तो उस वक्त तक आपकी जो अपने लोग थे वो ये समझ रहे थे कि आप चूँकि बिल्कुल डट के खड़े हैं और आप उनके बिल्कुल लाइन के ऊपर चल रहे हैं, इसलिए वो आप उनको तकलीफ़ पहुंचा रहे हैं। अगर वो ये देख रहे हैं कि वो आपकी तारीफ़ें शुरू कर दें कि आप तो बड़े अच्छे हो गए हैं, तो फिर यहाँ से आपकी बुराइयाँ शुरू हो जाएंगी और वो कहेंगे कि भी देखें, इसका मतलब है सुहेल आफरीदी ने भी कोई कॉम्प्रोमाइज़ कर लिया है वगैरह वगैरह। कल तक अगर आप ये कह रहे थे कि जी कच्चे धागे से मेरे हाथ बंधे हुए हैं, तो आज आप इजलास में कह रहे थे कि चूँकि इमरान खान साहब ने बड़ों की ऊपर पूरा एतमाद किया है, तो मैं भी उनके ऊपर पूरा एतमाद का इजहार करता हूँ, महमूद खान अचकज़ई और अल्लामा राजा नासिर अब्बास पर। तो ये चीज़ें जो हैं वो अल्टीमेटली ये तासुर देंगी कि शायद आप जो हैं वो मामलात को इस हुकूमत के साथ सेटल कर रहे हैं, लेकिन इसमें इमरान खान कहीं पीछे जा रहा है, क्योंकि इमरान खान के लिए तो कोई बेहतरी नहीं हुई। या तो ये होता ना कि आपकी किसी भी मूव से, चाहे वो आप अच्छे बच्चे बन के करें या चाहे आप सख्त गीर मौक़िफ़ लेके करें, लेकिन उसके नतीजे में हुकूमत इस बात पे मजबूर होती कि चलें जी इनको कोई रिलीफ देना है, इमरान खान साहब के लिए कोई बेहतरी की सूरत हाल बनती, तो फिर भी ये चीज़ सारे डाइजेस्ट कर लेते। लेकिन वो तो हमने नहीं देखा कि उनकी तरफ से कोई जेस्चर दिया गया हो। लेकिन बहरहाल अगर पहल ये पीटीआई की तरफ से हुई है तो अच्छी बात है, देख लेते हैं कि हुकूमत क्या जेस्चर देती है। लेकिन हुकूमत ने बड़ी चालाकी और होशियारी से जो 8 फरवरी की डेट है वो तो निकाल ली है। उससे पहले तो उन्होंने मुलाकात नहीं होने दी, जो उन्होंने कहा वो करके दिखाया और आप उनका कुछ नहीं कर सके, ना आप उन्हें मजबूर कर सके। हालांकि अल्लाह की तरफ से इमरान खान साहब की सेहत का मामला भी बीच में आ गया था, जो कि और भी ज़्यादा सेंसिटिव चीज़ थी। इसके बावजूद भी अल्टीमेटली आप लोगों का किसी बात पे इत्तेफाक नहीं हो सका। धरने दिए तो उठ गए, और उठ गए तो सुप्रीम कोर्ट चले गए, सुप्रीम कोर्ट से उठे तो फिर पता नहीं पार्लिमानी पार्टी के इजलास में चले गए। तो ये तमाम चीज़ें जो हैं वो अल्टीमेटली ऐसा तासुर दे रही थी कि जितना उसके ऊपर तशवीश होनी चाहिए थी उतनी नहीं हुई। और जो एहतजाज का प्लान है वो मैंने पहले ही उस पर एक दफ़ा तफसील से बात की है कि 8 फरवरी को ये डेट तो आपने रखी, बेशक आप लोगों ने पहले दी, लेकिन पंजाब हुकूमत ने इसको अच्छा काउंटर किया। उन्होंने उसी डेट्स में जो है वो बसंत अनाउंस कर दी। उसके बाद जो है वो अब आप उसमें उलझ के रह गए हैं, क्योंकि जो पूरा एक समझ लें कि जल तरंग है वो सारी बसंत की शुरू हो गई बात। इस पे भी जब इन लोगों ने कोशिश की कि उसको कैदी 804 से रिलेट कर दिया जाए तो उन्होंने उस पर पाबंदी लगा दी। अब देखना ये है कि क्या इस पाबंदी को हवा में उड़ाते हैं लाहौरिये, या फिर वाकई पाबंदी का बड़ा पालन करते हुए बड़े अच्छे तरीके से SOPs के साथ मना लेते हैं बसंत। तो दोनों सूरतों में जो है वो मेरे ख्याल से कि एक तो संडे का दिन हड़ताल भी उस तरह से आप नहीं रजिस्टर कर पाएंगे, और फिर जो आप चाह रहे हैं कि जी उसका एक इम्पैक्ट हो, बाहर लोग रैलीज़ वगैरह निकालें, तो वो भी शायद उस तरह से पंजाब में मुमकिन नहीं हो पाएगा। तो मेरे ख्याल से यहाँ पर जो है वो एक हिकमत अमली आपकी उतनी स्ट्रॉन्ग दिखाई नहीं दे रही। लेकिन अगेन ये मेरा एनालिसिस है, असेसमेंट है। हो सकता है कि 8 फरवरी को बिल्कुल ग्राउंड पर एक डिफरेंट सूरत हाल और बड़ा कोई सरप्राइज़ मिल जाए हुकूमत को, लेकिन जो अभी तक मेरी असेसमेंट है मैंने तो वो आपको फेयरली बताई है। होगा एहतजाज, अच्छा भी हो जाएगा, लेकिन कुछ जगहों पर अच्छा हो जाएगा, कुछ जगहों पर ऐसा ही होगा जो मैंने आपको बताया है। तो ऐसी ही सूरत हाल दिखाई दे रही है। वैसे भी इनकी जो आपस के इश्यूज़ हैं, अभी तक जो पार्टी इस तरह के हालात के बावजूद अपने आपस के इश्यूज से ना निकल पाए, तो फिर बाकी पीछे क्या रह जाता है। अब ये मिशाल यूसुफजई साहिबा वाला मामला आप देख लें, जिस तरह से ये बढ़ता बढ़ता ज़्यादा ही बढ़ गया है। और कल जो इन लोगों ने बातें की आसमा शराजी साहिबा के शो पे कि जी हार तो वो बुशरा बीबी के पास है ही नहीं, बल्कि वो तो अलीमा खान साहिबा पता नहीं चुरा के ले गई, और जनाब उसकी जो सज़ा है वो बुशरा बीबी साहिबा काट रही हैं। तो इस तरह की बातें शेर अफजल मरवत कर रहे हैं, और आगे से जो मोहतरमा मिशाल साहिबा है वो उसको कह रही हैं कि जी मैं तस्दीक करती हूँ। उसके बाद जब इसके ऊपर एक बैकलैश आया तो आज बैरिस्टर गौहर साहब ने भी इवन ये कह दिया कि इमरान खान साहब की बहनों के ऊपर जो कोई भी बात करेगा, ताने कसेगा, बातें कसेगा,
تو اس کو تو پارٹی میں رہنے کا کوئی حق نہیں ہے, اس کے اوپر بالکل کارروائی ہوگی. تو انہوں نے بھی ذرا یہ بات کی تو آج تھوڑی سی بیک فٹ پر نظر آئی محترمہ, اور اب وضاحتیں دے رہی تھیں کہ نہیں میں نے یہ تو نہیں کہا کہ علیمہ خان صاحبہ لے گئی تھی ہار, میں نے تو بس یہ کہا تھا کہ ان کے پاس نہیں ہے وغیرہ وغیرہ. تو میرے لیے تو قابل احترام ہیں, پہلے بھی یہ بات کرتی ہوتی ہیں, میرے لیے قابل احترام, اور اس کے بعد پوری ایک چارج شیٹ جو ہے وہ علیمہ خان صاحبہ کے اوپر جو ہے وہ ڈال دیتی ہیں. یہ بھی آج کل بڑا طریقہ ہے کہ ساتھ پہلے بات یوں شروع کر لو اور اس کے بعد ساری بات جو ہے وہ الٹا اس مخالف کی کر لو اس کے. تو بہرحال اب یہ بات جو ہے, جب ان کو یہ لگا کہ اب جی میرے اوپر کوئی سخت کارروائی نہ ہو, تو تھوڑی سی اب میرا خیال ہے وہ معافی تلافی اور تھوڑا بیک فٹ پہ بھی جائیں گی, کوشش کریں گی کہ تھوڑی سی بچت ہو جائے, اور شاید ہو بھی جائے, کیونکہ اس پارٹی میں ایسے بہت سے لوگ موجود ہیں جو کہ اس طرح کے جو لوگ ہیں ان کو کہیں نہ کہیں کشن دے رہے ہوتے ہیں. تو یہ جو ہے وہ اس وقت کی صورت ہے. لیکن میں اس بات پہ بھی ویسے بڑی حیران ہوں میڈیا میں کہ آخر ایسی کیا کال پڑ گیا ہے گیسٹس کا کہ آپ کو ایک ہی ٹائپ کے دو لوگوں کو بلانا پڑ رہا ہو. یعنی کہ کل آسمہ شیرازی صاحبہ کے پروگرام میں شیر افضل مروت صاحب اور مشال یوسفزئی صاحبہ دونوں موجود تھیں. اس کے بعد آج محمد مالک صاحب کے پروگرام میں دونوں گیسٹ جو تھے وہ موجود تھے. تو مجھے یہ سمجھ نہیں آئی کہ آخر ایسا کیا کال پڑ گیا کہ آپ کو دو ایک جیسے لوگوں کو ایک ساتھ بٹھانا پڑا. مالک صاحب یہ ضرور کہہ رہے تھے کہ جی میں نے تو ان کو کسی اور بھی پی ٹی آئی کے بندے کو بلانے کی کوشش کی, انہوں نے ان کے ساتھ بیٹھنے کو انکار کر دیا. تو بھائی آپ ان دونوں میں سے کسی ایک کو بھی اگر بلا لیتے تو بات تھی, دونوں کو بلانا ساتھ تو ہے وہ ویسے ہی ایسا فیل ہوتا ہے کہ جیسے جان بوجھ کے دونوں کو ساتھ بٹھایا جا رہا ہے تاکہ وہ جو ہے اصل ایشوز جو ہیں ان پہ بات نہ ہو سکے, اور ایک فضول کی بات پہ کہ علیمہ خان صاحبہ سیاست میں متحرک ہیں یا وہ پتہ نہیں نقصان پہنچا رہی ہیں. تو اس طرح کے ایک بالکل ہوائی بیانیے کو ڈسکس کرنے کے لیے جو ہے وہ ان لوگوں کو بلا لینا, میری تو سمجھ میں نہیں آیا کہ اس کی آخر کیا ضرورت پیش آئی. بہرحال یہ تمام چیزیں اپنی جگہ. دوسری طرف مریم نواز صاحبہ جو ہیں وہ فل فلیج قسم کی اپنی مارکیٹنگ کر رہی ہیں بسنت کے اوپر, اور انہوں نے اس کو پورے طور پر اپنی ایک ری لانچنگ کا سمجھ لیں کہ ایونٹ بنا لیا ہے, اور اس میں پیش ہیں تمام میڈیا چینلز بھی. حالانکہ یہ صرف ایک لاہور کا ایونٹ ہے, لیکن اس کو کوریج ایسے مل رہی ہے پورے چینلز کے اوپر کہ جیسے پوری دنیا ہی پتہ نہیں بسنت منا رہی ہے. اور اس کے اوپر جو ہے وہ مریم نواز صاحبہ کے بڑے قصیدے پڑھے جا رہے ہیں, اور بڑا ان کو سراہا جا رہا ہے کہ جی بڑا کوئی انہوں نے اچھا کارنامہ کر دیا ہے. اچھا اس کے بعد کیا ہوتا ہے کہ آج وہ باہر بھی نکلیں اور انہوں نے جا کے مزید سوچا کہ اس کو ایونٹ کو جو ہے وہ اپنی مارکیٹنگ کے لیے استعمال کیا جائے, اور پھر آج جا کے وہ جناب کہتی ہیں جی میں نے سرپرائز وزٹ کیا اور میں موچی گیٹ چلی گئی انتظامات دیکھنے کے لیے. اچھا اس میں بھی پھر دکھانے کی کوشش یہ کی کہ جی ایک دم لوگ دیکھ کے ان کو بڑے کوئی ایکسائٹیڈ ہو گئے اور آ گئے سیلفیاں بنوانے. حالانکہ آپ دیکھیں تو وہ بہت ہی کم چند لوگ ہیں صرف, اور وہ بھی مطلب میرے خیال سے اگر یہ اپنی فیملی کے بھی لوگ گھر میں جتنے اس وقت افراد ہوتے ہیں ان کو بھی ساتھ رکھیں تو شاید وہ اس سے زیادہ ہی ہوں جتنے وہ لوگ تھے. اور پھر وہاں پہ آپ کو ارد گرد پوری سیکیورٹی بھی نظر آ رہی ہے باقاعدہ کہ جناب کوئی پاس آس نہ آ سکے. اور اس میں پھر وہ گاڑی میں بیٹھے بیٹھے بتا رہی ہیں کہ جی آپ نے راڈ نہیں لگوایا, سیفٹی کے لیے یہ کر لیں وہ کر لیں. اچھا سب سے زیادہ جو مجھے حیرت ہوتی ہے وہ یہ کہ مریم نواز کے ہر اس طرح کے ایونٹ میں یا تو کوئی خیبر پختونخوا کا اور یا پھر جو ہے نا وہ کوئی سندھ کا بندہ لازمی مل جاتا ہے جو کہ ان کو یہ بتا رہا ہوتا ہے کہ کاش آپ خیبر پختونخوا کی سی ایم ہوتی یا کاش آپ سندھ کی سی ایم ہوتی. اب سارا جو معاملہ ہے نا وہ یہاں سے پکڑا جاتا ہے. جو سب سے ویک لنک ہوتا ہے نا ان کی اس پوری ایپیسوڈ کا جو فلمائی جاتی ہے وہ یہاں پر ہوتا ہے کہ جب کوئی آگے سے یہ آگے بول دیتا ہے نا کہ جی خیبر پختونخوا میں تو بڑے برے حالات ہیں, کاش آپ وہاں ہوتی, یا سندھ میں تو یہ ہو گیا, کاش, وہیں سے پھر پکڑا جاتا ہے بندہ کہ یہ کوئی گڑبڑ ہے یہاں پہ کسی کو اسپیشلی جیسے کہا گیا. کیونکہ نارملی آپ دیکھیں تو ہر ویڈیو میں اس طرح کا کوئی بندہ مل جانا کہ کوئی اور دوسرے شہر سے آیا ہوگا اور وہ عین اس وقت جو ہے وہ مریم نواز سے ٹکرا بھی جائے گا اور کہہ بھی دے گا کہ کاش وہ ہوتے ہیں. تو مطلب ہے کہ اب یہ چیزیں جو ہیں وہ بڑی آبویس ہو جاتی ہیں. لیکن محترمہ جو ہیں وہ 70s 80s کی دور میں شاید جی رہی ہیں. انہیں لگتا ہے کہ اس طرح کی چیزیں کر کے لوگ جو ہیں وہ ان کو اپنے ساتھ جوڑا جا سکتا ہے. تو یہ وقتی فیور تو ہمیں ضرور نظر آ رہا ہے کہ چلیں ٹھیک ہے, لوگ جو ہیں وہ ایک بسنت کو بچپن میں جن لوگوں نے سیلیبریٹ کیا ہے وہ ایکسائٹیڈ بھی ہو جاتے ہیں, انہیں اپنی بچپن کی ایک یادیں بھی اس وقت ستا رہی ہیں کہ ہاں جی ہم ایسے کرتے تھے ویسے, تو وہ ایک ایکسائٹمنٹ ان میں آ جاتی ہے. لیکن اگر آپ اس سے یہ کہیں کہ اس سے آپ ووٹنگ ٹرینڈ بدل لیتے ہیں یا لوگ جو ہیں وہ بالکل اپنا مائنڈ سیٹ چینج کر لیتے ہیں, تو ایسا نہیں ہوتا. لوگوں کا جو ایک ڈے ٹو ڈے افیئرز اور مسائل ہیں وہ اپنی جگہ کھڑے ہوئے ہوتے ہیں. ہاں یہ ضرور ہے کہ ایک بریدنگ سپیس کوئی ایک آدھ دن کی مل جائے تو وہ ظاہر ہے کہ بندہ لے لیتا ہے, اور لاہور ذرا اس میں
تھوڑا زیادہ ہی اس قسم کا واقعہ ہوا ہے. لیکن باقی جو اگر آپ یہ کہیں کہ مسائل اس سے کوئی پس پشت چلے جاتے ہیں تو وہ تو ڈے ٹو ڈے افیئرز ہیں. اگلے دن آپ جب باہر گھر سے قدم باہر نکالتے ہیں تو وہی آپ کو گٹر کے کھلے ڈھکن ملیں گے, وہی آپ کو مہنگی روٹی ملے گی, مہنگا آٹا ملے گا, وہی آپ کو بجلی کے بل بڑے بڑے ملیں گے. تو وہی جب آپ کو دوبارہ مسائل سامنے نظر آئیں گے تو وہ پھر آپ بھول جائیں گے کہ کل آپ نے کتنی پتنگیں جو تھی وہ بو کاٹا کی تھیں. ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں, اپنا خیال رکھیے, اللہ حافظ.